کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ کون سے شہنشاہ کی آمد آمد ہے، کون سے شہنشاہ کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ آج یہ آج یارِ زمین کی طرف ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، آج یارِ زمین کی طرف ہے کیوں مائل، یہ آسمان سے آئے غم ہے نور کیوں نازل، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا آمد کی مرحبا، اے مدنی مرحبا، یہ آج کی شادی ہے عرش کیوں جھوما، یہ آج کی شادی ہے عرش کیوں جھوما، لبے زمین کو لبے آسمان کیوں چوما، آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ آج کا ہے زمانے میں رنگ بدلا ہے، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری، کیا میری زمان تاریخ ہو رگا گئے کہ نہر کب کہ مہر کب سے نقاب میں ہے، ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا، تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلے جا نور کا، یہ آج یہ آج کیا ہے زمانے میں رنگ بدلا گیا، یہ آج کیا ہے کیا عالم کا دھنگ بدلا گیا، آمد آمد ہے مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، ہزار سال کی روشن شدہ بجھیا تشیا تشیا تشیا، ہزار سال کی روشن شدہ بجھیا تشیا تشیا، یہ کفر کفر و شرک کی نیویں ہلانے آئے آئے آئے، آمد آمد ہے مرحبا بولو مرحبا، رسولی کا تو مردہ مردہ سے ہے سرکار
جوگر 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 رہے تھے رہے تھے رہے تھے انہیں نائی انہیں نائی انہیں نائی گر رہے تھے رہے تھے بھائی سمجھو جو گر رہے تھے گر چکے نہیں تھے جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش انبیاء تشریف لائے جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا اب یہاں آپ بتا عرب کی حالت کیا تھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے پہلے عرب میں جہالت کا دور تھا بتایا آپ کو کیسی کیسی جہالت تھی قتل ڈاکہ راہزنی چوری زنا شراب جوا لوٹ مار گالی گلوچ الزام جنگ مار زندہ بچیوں کو درگور کرنا کیا کیا مطلب کون سی برائی نہیں تھی ایسی جہالت کا دور تھا راستے میں چلتے ہوئے چار پتھر اٹھا لیتے اور راستے میں تین سے استنجا کر لیتے اور ایک کو معبود بنا لیتے آٹا گوند کر جناب وہ مورتیاں بناتے اور اس کو پوچھتے اور جب بھوک لگتی تو اسی کو نرم کر کے روٹی بنا کے کھا لیتے ایسی جہالت تو امام کا شعر ہے امام کہتے ہیں جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا جو گر چکے ہیں یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں اس شہنشاہ والا آمد آمد آئے بولو مرحبا بولو مرحبا طرف دیکھو تو مزہ آئے گا شعر سننے کا کچھ شعر ہوتے ہیں لہجے کے ہوتے ہیں کراؤف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہے اتنے رحیم ہے اتنے کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگا لگا اس شہنشاہ والا آمد آمد مرحبا بولو مرحبا کہ خود مجرموں کے حامی ہیں مجرموں کے حامی ہیں کل ایک جگہ نعت خوانی تھی ایک نعت خوانا پڑ رہا تھا اس میں مکتا تھا وہ کون سی نعت ہے تو شاہ خوباں تو شاہ جانے جانا اے چہرہ ام الکتاب تیرا اس کا مکتا کیا ہے اے تو بھی سائن عجیب انسان روز محشر سے ہے حیران سان ارے تو جن کی نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا میں نے کہا اگر ایسا ہو جائے تو پھر سمجھو کہ بھائی حساب نہیں ہے اگر وہ حساب لینے میں آئیں گے تو پھر وہ حساب تو کریم ہے رحیم ہے تو میں نے کہا کہ میں نے اس کو کہا تھا کیا کہا تھا میں نے رحیم ہیں وہ کریم ہیں وہ کیسے لیں گے حساب تیرا وہ تو عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے حامی ہیں عجب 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 خود مجرموں کے حامی ہیں آئے گناہگاروں کی بخشش کرانے آئے آئے وہ حساب لے کیا کہتے ہیں آرار کہتے ہیں نا کہ تجھ سا سیاہ کار کون ان سا شفیع ہے کہاں پھر وہ تجھی کو بھول جائیں دل یہ تیرا گمان دل یہ تیرا گمان دل یہ تیرا گمان ہے عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے گناہگاروں کی بخشش کرانے سبھی رسول نے کہا اذهبوا الى غير انا لاغا کا یہ مجدہ سنا سنا آمد آمد ہے سبھی رسول نے کہا اذهبوا الى غير حضور کے ہوتے ہیں ہم بات کریں سبھی رسول نے کہا اذهبوا الى غير کیا مطلب جب کسی اور کہا کیا مطلب کہ حضور ہیں نا اب ان کے ہوتے ہیں ہم بات کریں یہ حقائق ہیں یہ دقائق ہیں یہ اشارات ہیں جی سبھی رسول نے کہا انا لگا کا یہ مجدہ سنا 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 کس
شہنشاہ والا جی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا اونچا ہو ذرا پرچم لہرا کر بولے مرحبا دیواروں جھوم کے بولو مرحبا ذرا اونچا ہو ذرا مرحبا اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم جب یہ مہر لگ جائے گی منہ پر اور ہاتھ گفتگو کریں گے آج ہم دیکھیں ابو لہب نے تو انگلیوں کی تھی نا انگلی سے آزاد کیا تھا نا صبح بات تو وہ انگلی قبر میں کام آ رہی ہر پیر کے دن اور وہ تو نبی سمجھ کے خوشی منائی بھی نہیں تھی اس نے وہ تو بھتیجا سمجھ کے منائی ہم تو حضور کی آمد پر محبت سے پیار سے عقیدت سے احترام سے اللہ کا محبوب سمجھ کر اپنی ہاتھوں کو اٹھا کر جھنڈے بناتے ہیں پتا نہیں کدھر کام آ جائے سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سنو گے زبان کریم سے نوری حضور دیتے ہیں اگر دیتے نہ اگر نہ دیتے نہ دے سکتے نہ دیتے نہ دیتے ہوتے تو فام مسائل فلا تنہر کیا ہے یہ فام مسائل فلا تنہر کیا ہے بس آ جائے نا کوئی مانگنے والا محبوب دے دینا انکار نہ کرنا اگر نہ دیتے نہ دے سکتے تو یہ کیا ہے اللہ اکبر سمجھو میرے پیارے بھائیو نکلو لکیر کے فقیر نہ بنو اللہ نے دیے استعمال کرو قرآن پڑھو عشق رسول کا چشمہ لگا کے پڑھو پھر سمجھ میں آئیں گی باتیں سنو گے لا زبان کریم سے نوری اور حدیث پاک میں آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آقا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو کوئی نعمت دیتا ہے تو پھر اس نعمت کے طلبگاروں کو اس کے پیچھے لگا دیتا ہے تو کبھی کوئی آ جائے نا آپ کے پاس بھی اللہ نے آپ کو نعمت دی ہو نا تو یہ سمجھنا کہ یہ اللہ لے جائے یہ طلبگار جو ہے یہ اللہ نے بھیجا اس کی کچھ نہ کچھ خدمت کریں ٹھیک ہے حضور علیہ السلام پر جو نعمتیں ہیں رب کی بلکہ یہ کہہ لو ساری نعمتیں ساری رحمتیں حضور پر بلکہ حضور نے خود فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی بخاری شریف آقا فرماتے ہیں اللہ عطا کرنے والا مجھے عطا کرتا اور میں مصطفیٰ تقسیم کرتا ہوں نعمت رب کی تقسیم مصطفیٰ کی اب سمجھو اس بات کو کہ جب نعمت دیتا ہے تو نعمت کے طلبگاروں کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا حسد تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے سنو گے لان زبان کریم سے نوری یہ فیض و جود کے دریا بہانے شہنشاہ والا آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا گیت گاتے رہو حضور سے وفادار رہو پھر وہ دن بھی آئے گا انشاءاللہ کہ جب ہم پہنچیں گے نا قبر میں جانا تو ہے نا آج نہیں کل نہیں کبھی نہیں اللہ نصیب کرے قبر بھی کسی کو نصیب بھی نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ قبر نصیب فرمائے اچھی نصیب فرمائے اچھا خاتمہ ہو اور انشاءاللہ گناہگاروں کو حاطف سے نبی نے خوش مالی ہے مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے ان کے رہ جاؤ ان کے رہو پھر کیا ہوگا جب پہنچو گے نا قبر میں اور پھر کیا ہوگا نکیریں کہیں گے نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری
نصیب تیرا چمک اٹھا ایک تو نوری عرب کے چاند لہب کے سرحانے آمد آمد ہے مرحبا بولو مرحبا سرکار سلامت دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا مل کر مرحبا مرحبا جھوٹ بولو مرحبا